अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। पाकिस्तान तहरीक लब्बैक के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट है। उनकी मजलिस शूरा के जो मरकज़ी रहनुमा हैं, उनके दो बयानात सामने आए हैं अलग अलग रहनुमाओं के। और उनके जो बयानात हैं उनमें मुझे कुछ तज़ाद दिखाई दिया है। ये आने वाले दिनों में जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब कोशिशें कर रहे हैं कि ये ऊँट किसी करवट बैठ जाए, कोई ऑक्सीजन मिल जाए और मामला हल हो जाए। लेकिन जिस तरह के बयानात आ रहे हैं, एक जानिब से ऐसे बयानात हैं कि जो इंतशार को हवा देंगे, जो उस सोच को परवान चढ़ाएँगे जिस सोच की नफ़ी फ़िलहाल की जा रही है और वक़्त का तकाज़ा है कि इस सोच की नफ़ी की जाए। जबकि दूसरी जानिब ऐसे बयानात हैं जो दरगुज़र की बात कर रहे हैं, जो सब्र व तहम्मुल की बात कर रहे हैं। और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने जो कहा था कि ये जो कलअदम करार दिया गया है, जो नोटिफ़िकेशन जारी किया गया था, इसी में हल भी है। ये जो दोनों बयानात आए हैं, जो स्टेटमेंट्स हैं लब्बैक की जानिब से, फ़िलहाल जो उनके अमीर हैं वो तो अभी मंज़रे आम पर नहीं आए। लेकिन ये वही सूरत हाल ना बन जाए जो पीटीआई की बनी थी कि जब जो कायद हो, जो लीडर हो, वो मंज़र से गायब हो, तो फिर हर कोई लीडर बनने की कोशिश करता है। ये क्या कहानी है, मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। उसके साथ जो 27वीं आईनी तरमीम को लेकर बातें हो रही हैं, तो जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने कहा है ना कि उस नोटिफ़िकेशन में जो कलअदम करार दिए जाने का नोटिफ़िकेशन है, उस नोटिफ़िकेशन में ही हल मौजूद है। तो इसी तरह की अब बातें आने वाले दिनों में होंगी और आपको खबरें सुनाई देंगी। वो क्यों सुनाई देंगी, मैं थोड़ी-सी एक खबर का आपके साथ तज़किरा करता चलूँ, जो ताज़ा तरीन खबर सामने आई है 27वीं आईनी तरमीम को लेकर। और जो लब्बैक वाला मामला है, फिर इससे मिलता-जुलता ही है और आपको फिर सारी कहानी आहिस्ता-आहिस्ता समझ आना शुरू हो जाएगी। नून लीग के बहुत ही मुतहरिक रुकन कौमी असम्बली हैं, वफ़ाकी वज़ीर मुमलिकत बराए कानून हैं बैरिस्टर अकील। उनका एक बयान सामने आया है। ये बयान क्या है? जो उनकी स्टेटमेंट है, अब ये स्टेटमेंट आग लगाएगी और जो उनके मुखालफिन हैं वो तो इस पर भी नश्तर बरसाएँगे। लेकिन मैंने जो बात की है कि इसमें ही टीएलपी के लिए भी कुछ न कुछ रिलीफ़ का मार्जिन मौजूद है, जो उनकी स्टेटमेंट है। बैरिस्टर अकील ने आज सुबह जियो के प्रोग्राम में बात की है और उन्होंने क्या बात की है? उन्होंने ये बात की है कि 27वीं तरमीम में कोई जल्दबाज़ी नहीं और आइन आसमानी सहीफ़ा नहीं, जिसे तब्दील नहीं किया जा सकता। बैरिस्टर अकील क्या कह रहे हैं कि आइन कोई आसमानी सहीफ़ा नहीं, जिसे तब्दील नहीं किया जा सकता। अगर वज़ीर मुमलिकत ये बात कर रहे हैं आइन के तनाज़ुर में कि वो कोई आसमानी सहीफ़ा नहीं है, तो फिर जो टीएलपी को कल अदम करार देने का वफ़ाकी दाखिला ने नोटिफ़िकेशन जारी किया है, तो उसको उनके जो रहनुमा हैं वो भी इसी अंदाज़ में गर्दानते हैं। जब आइन की इस तरह की तशरीह की जा रही है, तो फिर इस नोटिफ़िकेशन की तशरीह क्यों नहीं की जा सकती? और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने जो बिल्ली थैले से बाहर निकाली है कि इसी में हल मौजूद है, तो अब आप थोड़ा-सा इस चीज़ को अंडरस्टैंड करें। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये गलत बात है कि 26वीं आईनी तरमीम के वक़्त किसी की रिटायरमेंट की वजह से जल्दबाज़ी की जा रही थी, जबकि 27वीं तरमीम पर कोई जल्दबाज़ी नहीं, तमाम मामले पर बातचीत होगी। 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से जब बातें हुई थीं, खबरें सामने आई थीं, तो ये भी प्रोपेगेंडा किया गया था कि किसी की रिटायरमेंट की वजह से ये तरमीम लाई जा रही है और अब ये कहा जा रहा है कि किसी को एक्सटेंशन, ये जो बातें हो रही हैं, बैरिस्टर अकील साहब का इस जानिब इशारा है। हुकूमत का 27वीं आईनी तरमीम 14 नवंबर तक दोनों ऐवानों से मंजूर कराने का फैसला है। बैरिस्टर अकील का कहना था अपोजिशन ने कुछ देखे और बातचीत किए बगैर सियासी बयानबाजी शुरू कर दी। अपोजिशन स्टैंडिंग कमेटी और पार्लियामेंट के फ्लोर पर अपनी राय दे। पीपल्स पार्टी के एग्जीक्यूटिव कमेटी का जो मौक़िफ़ होगा उसे देखा जाएगा। उनका मज़ीद कहना था वफाक एनएफसी का 57% शेयर सूबों को दे देता है। वफाक पर पेंशन का बोझ है। वफाक ने डिफेंस अखराजात
کرنے ہوتے ہیں۔ سوشل پروٹیکشن اور قرضوں کی ادائیگی کرنا بھی ضروری ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا وفاق اخراجات برداشت کرے اور صوبوں کا احتساب نہ ہو، یہ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ دیکھنا چاہیے کہ وفاق کے بوجھ میں کس طرح کمی لائی جا سکتی ہے۔ وفاق کے اخراجات میں کمی لانے کے لیے صوبوں کو برابر کا حصہ دینا چاہیے۔ اب حکومتی سطح پر اور جو ان کی اتحادی جماعتیں ہیں، جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، ان کی جانب سے تو یہ کٹا کھلا ہوا ہے اور وہ ایک دوسرے پر الزام تراشیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اور یہاں اگر پنجاب کی بات کی جائے تو پنجاب میں ٹی ایل پی والا معاملہ ہے، اور یہ ٹی ایل پی والا معاملہ آگے ملک بھر میں بھی آپ کو دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ تو یہ خبر ایک دوسرے سے لنک کرتی ہے۔ فی الحال آپ کو لگے گا کہ میں نے یہ بات کیوں کی ہے، میں نے یہ بات اس لیے کی ہے کہ اگر آئین پاکستان کے تناظر میں کسی وزیر مملکت کی اس طرح کی سٹیٹمنٹ آ رہی ہے کہ آئین جو ہے وہ کوئی آسمانی صحیفہ نہیں ہے، تو پھر یہ جو نوٹیفیکیشن جاری ہوتے ہیں وہ پھر وقتی ہوتے ہیں، ان کا بھی حل نکل آتا ہے۔ تو اس لیے مارجن موجود ہے، لیکن تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور تحمل جو ہے وہ ٹی ایل پی کے کچھ سینئر رہنماؤں کی جانب سے آنا چاہیے۔ آج کل ان کے ایک مجلس شورا کے ہی رکن ہیں پیر سید سرور شاہ، ان کے آئے روزہ ویڈیو بیان آنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ اسی طرح کے بیانات ہیں جس طرح کے مراد سعید بیانات دیتے ہیں، تو اس سے حاصل وصول کچھ نہیں ہونا۔ انہوں نے یہ کہا جی کہ مذاکرات کے نام سے حکومتی بندے نے کہا آپ قادیانیوں کے معاملے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے، یعنی مذاکرات ہوئے، جب ہم مذاکرات کر رہے تھے تو حکومتی بندے نے یہ کہا کہ آپ قادیانیوں کے معاملے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ دیکھیں لبیک کو بنے آپ یہ کہہ لیں کہ 2014 یا 15 کی بات ہے، اگر قادیانیوں والی بات کی جائے تو 1973 کا آئین، اور اس کے بعد جب بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ میں نے اپنے موت کے پروانے پر دستخط کر دیے ہیں، تو ختم نبوت پر تو کوئی بھی سمجھوتا نہیں کر رہا، اور احمدیوں کے معاملے پر تو کوئی سمجھوتا نہیں کر رہا۔ آپ ایک خاص حد تک ایک خاص ایشو کو ایک خاص حد تک ہی رکھ سکتے ہیں، لیکن بار بار اس چیز کو کرنا اور پھر اس طرح کے جملے کسنا کہ جس کی ممانت کر رہے ہیں مفتی منیب الرحمان سمیت اور دیگر علماء کرام، تو لہٰذا یہ اشتعال دلوانے والی بات ہوگی۔ اور میرے خیال میں سرور صاحب کو یا سرور سیفی صاحب جو ہیں، ان کو جو سرپرست اعلیٰ ہیں تحریک لبیک پاکستان کے قاضی محمود امان صاحب، ان کو ان کی سٹیٹمنٹ کو اہمیت دینی چاہیے، اور لبیک کے کارکنان کو بھی ان کی سٹیٹمنٹ کی اہمیت دینی چاہیے۔ انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کارکنان کے نام اہم پیغام جاری کیا ہے۔ پورا پاکستان جانتا ہے ہم اس وقت ایک عظیم امتحان سے گزر رہے ہیں۔ مریدکے میں جو کربلا ثانی برپا ہوئی وہ سب نے دیکھی ہے۔ ایسی صورتحال میں آپ سب صبر و تحمل کا دامن تھامے رکھیں، کیونکہ کبرا امیر المجاہدین فرمایا کرتے تھے مالک کدی کنڈ نہیں لگن دیندے، یعنی انہوں نے کوٹیشن کن کی یہاں پر کوٹ کی ہے؟ وہ کی ہے امیر المجاہدین لبیک کے علامہ خادم حسین رضوی کے جنہیں مالک نے، جو مالک ہیں وہ جو آپ کی کنڈ ہے وہ نہیں لگنے دیتے، اور انہوں نے کہا جی کہ کارکنان صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں، لہٰذا کبھی بھی تنظیم تحریک اور کسی بھی عالم دین کے متعلق کوئی نازیبا دوبارہ جملہ استعمال نہ کریں۔ ہم فرداً ان تمام شخصیات کے شکر گزار ہیں جنہوں نے اس درد کو محسوس کرتے ہوئے کسی بھی طرح اپنے جذبات کا اظہار کیا۔ ممکن ہے ان کی طرف سے کی جانے والی کوشش اس وقت آپ کے جذبات کے عین مطابق نہ ہو۔ یاد رکھیں کوشش کرنے والوں کی نیت پر شک نہیں کیا جا سکتا۔ آپ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رابطے بحال رکھیں۔ بقول فیض احمد فیض، لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔ اور 2-3 انہوں نے باتیں کی ہیں انتہائی اہم۔ قاضی محمود امان صاحب نے جو سرپرست اعلیٰ ہیں تحریک لبیک پاکستان کے، کہ صبر و تحمل سے کام لیں اور نازیبا جملوں کا استعمال نہ کریں، خاص طور پر ان عالم دین کے بارے میں جو نیک نیتی کے ساتھ کوشش کر رہے ہیں۔ اور پھر فیض کا انہوں نے کہا لمبی ہے غم کی شام لیکن شام ہی تو ہے۔ تو جو نوٹیفیکیشن والی میں نے بات کی ہے اور آئین کے تناظر میں بات کی ہے، 27ویں آئینی ترمیم کا جو معاملہ اٹھا ہوا ہے، اس حوالے سے جو میں نے بات کی ہے، تو جو ایوان صاحب ہیں انہوں نے بھی اصل میں وہی بات کی ہے، لمبی ہے غم کی شام، شام ہی تو ہے۔ اب آپ صبر و تحمل کریں، اور یہ جو سیفی صاحب ہیں انہیں بھی چاہیے کہ وہ
کم کم بولیں جب سرپرست اعلیٰ بیان دے رہے ہیں، مفتی منیب الرحمان صاحب جیسے مفتی اعظم اس بات میں پڑے ہوئے ہیں اور آپ کے امیر صاحب ابھی منظر عام پر نہیں آئے، تو آپ کو نیک کٹے کھولنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اشتعال دلوانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کارکنان پر کریک ڈاؤن ہوگا، آپ تو کسی سیف ہاؤس میں بیٹھے ہوئے ہیں یا سیف زون میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا کیا جانا ہے؟ آپ تو ویسے اسٹیج میں اس پر زیادہ بات اگلے ویلاگ میں کروں گا، اور ایک خبر ہے علامہ خادم حسین رضوی کے عرس کے حوالے سے، وہ بھی میں شیئر کروں گا اگلے ویلاگ میں۔ اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔